السلام علیکم دوستو، تسی ویکھدے پے ہو باغ پدر کا اس تے میں تھوڑا دوست احمد فراز اج ماشاءاللہ ریڈ فریزین دوسرا سوا سون علی ماشاءاللہ چولستانی فریزین موٹ برتن کالا شاہ جوڑا تے مول بڑا تھوڑا ٹور پھر کے تسلیاں حسن ریڈ دی گل بات ہوسی ساؤتھ پہلے ریکویسٹ ہے چینل نو سبسکرائب کر لو فیس بک والے براویر شکریہ 1,00,000 فالوور ٹاپ پیج نو فالو کر لینا بہت شکریہ موجودہ پتا اٹا گنگا حیات تحصیل ضلع پاک پدر شریف موبائل نمبر ساڈا 0300 8754 743 واٹس ایپ نمبر یہی ہے جی لوکل نمبر یہی ہے ماشاء اللہ ریڈ فریزین آ گئی تو لاکھ ہی کراس کا چولستانی آ گئی کیمرہ مین صاحب کراؤ تو لو جی ماشاء اللہ 1,00,000 کراس گا چولستانی فریزین ایک ماشاء اللہ ریڈ فریزین دو ٹاپ کلاس ہیرے تحفے لے کے برآمد خدمت حاضر سون وچوں ایک ایک ہفتہ دونوں کا باقی سیکنڈ ٹائمر منہ وچوں چھ دند ٹور پھیر کے تسلیاں ہو سن ریٹ کی گل بات ہو سی ڈلا ڈالا حوالہ چیک کرواؤ جی ڈلا ڈالا حوالہ چیک کرنا ریڈ فریزین کا ڈلا ڈالا حوالہ ایک ہفتے بعد ان شاء اللہ سارا وانا بھر جائے گی بریک حوالہ کاغذی ٹیشو پیپر رنگا چیک کرنا ریڈ فریزین پیچھا واپس موڑ پائی خوبصورت نسلاں چنگیاں بریڈ چنگے سیرو کونیاں چیک کرنا ہے گوب چیک کرنا ہے ماشاء اللہ گاں دی ڈونگ والی گاں دودھ والی گاں ماشاء اللہ اے چیک کرو ریڈ فریزین دوسری ماشاء اللہ لاکھ ہی کراس کا چھڈو لے چلو باہر ٹور پھیر کے تسلیاں کرواؤ اے وانا چیک کروا اے لاکھ ہی کراس گاں ماشاء اللہ بڑے دودھ والی گائے پاور والا تھان ڈھلے ڈالے وانے چیک کرنا ہے چل باہر کڈو لے چلو باہر مزید پتا چل دیا فردیاں تو ہو جاسی لوکیشن اڈا بونگا حیات تحصیل ضلع پاک پتن شریف موبائل نمبر ساڈا 0300 8754 743 واٹس ایپ نمبر بھی یہی ہے جی لوکل نمبر بھی یہی ہے ریڈ فریزین ماشاءاللہ چیک کرنا ہے قد کاٹ نسل ریڈ فریزین بڑی مشکل ملی ماشاءاللہ ڈلا ڈالا حوالہ اے چیک کرنا ہے کتنی سپیس پائی آرڈر کوالٹی اچ ماشاءاللہ اے چیک کرنا ہے ماشاءاللہ ریڈ فریزین آ گئی ماشاء اللہ ریڈ فریزین دوسرا سوا سون والی ڈلیوری وچ ایک ہفتہ باقی چیک کرنا ہے ہائٹ ویل نسل ذات صفات میرے براواں دے سامنے کریے دوستو ڈیمانڈ جوڑا تے مول بڑا تھوڑا ڈیمانڈ بڑی مقول بڑی جائز کسے میرے برا ویر دے جوڑا پسند آوے 7,50,000 روپیہ جوڑے دی ڈیمانڈ 7,50,000 روپیہ جوڑے دی ڈیمانڈ ہے کسے برا نوں ایک چاہیے ہوے ہاف ریٹ ہو جائے گا محبت بھی ہو جائے گی یا کہ دوسری چاہیے ہوے اندر جی محبت ہو جائے گی گھما پھرا تو لیا تو گھما گھما پھرا تسلیاں کرواؤ چیک کرنا ہے لاکھ ہی کراس گائے ماشاء اللہ گرمی سردی برداشت کرنے والی ہر موسم سروائیو کرنے والی ڈلا ڈالا حوالہ لیا بھائی 7,50,000 روپیہ جوڑے دی ڈیمانڈ ہے ریڈ فریزین چیک کرنا چھوٹا چھوٹا کن موٹی موٹی اک سیرو جین مین گونی ڈلا ڈالا حوالہ ماشاء اللہ ریڈ فریزین چیک کرنا ہے لے آؤ لے چلو ڈیرے تے 7,50,000 روپیہ جوڑے دی ڈیمانڈ ہے لوکیشن اڈا بونگا حیات تحصیل ضلع پاک پتن شریف پھر واپس لے چلو موبائل نمبر ساڈا 0300 8754 743 واٹس ایپ نمبر بھی یہی ہے جی لوکل نمبر بھی یہی ہے ماشاء اللہ ریڈ فریزن بڑی خوبصورت چیک کرنا ہے جوڑے دی 7,50,000 روپیہ جوڑے دی ڈیمانڈ جی بڑی کو گوب ہے ماشاء اللہ گاں دی باڈی لیول چنگا اے چیک کرنا ہے 7,50,000 ڈیمانڈ کسی براویر دے پسند آون رابطہ کر کے پرچیز کر سکتا ہے انشاءاللہ دوستو بس لے چلو ڈیر گرمی بڑی لے چلو ٹمپریچر بہت ہے انشاءاللہ دوستو ملیں گے ایک نئی ویڈیو دے نال اپنے فراز دوست بھی دے اجازت اللہ نگہبان